میں نے آپ کو نٹ شیل میں قیدہ بتا دی. اچھا یہ بتائیے کہ امتحانات کی وجہ سے کیا روزے چھوڑے جا سکتے ہیں؟ امتحانات کی وجہ سے وہ بندہ روزہ چھوڑ سکتا ہے جو امتحانات کے لیے اتنا سفر اختیار کرتا ہے کہ وہ مسافر ہے, تو مسافر پہ روزہ کوئی نہیں ہے. جس طرح ہمارے یہاں کئی لوگ بورڈ کے پیپر دینے کے لیے جہلم سے پنڈی تک جاتے ہیں تو ان کو روزہ رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا اسی طریقے سے اگر کوئی شخص بیمار ہے وہ بھی روزہ چھوڑ سکتا ہے. اگر ایک بندہ تندرست ہے اس کے باوجود وہ روزہ نہیں رکھ پا رہا پیپروں کی وجہ سے, تو سر اسے خوف خدا کرنا چاہیے, روزہ رکھنا چاہیے, اسے روزہ نہیں چھوڑ سکتا. اگر وہ بالغ ہے عاقل ہے اور مسلمان ہے تو فرض ہے اس پہ روزہ, نہیں چھوڑ سکتا. غامدی صاحب کا موقف ٹھیک نہیں ہے اگر ان کی طرف آپ کا اشارہ ہے. ہاں میرا ان کی طرف ہاں جی غلط ہے موقف, بالکل غلط ہے. اچھا یہ